ایک سوال ہے، جب کوئی بندہ روتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ میرے دوستوں، جب کوئی بندہ روتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو زمین پر بھیجتا ہے اور کہتا ہے کہ میرا فلا بندہ فلا جگہ پر بیٹھ کر رو رہا ہے، جا کر اسے چپ کراؤ۔ فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور اس انسان کو چپ کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب وہ انسان چپ نہیں ہوتا تو واپس فرشتے چلے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رب، ہم نے تیرے اس بندے کو چپ کرانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ چپ نہیں ہوا۔ تو اللہ پاک کہتا ہے، مجھے پتا ہے کہ میرا بندہ کیوں رو رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ میں نے اسے اس کی بہت پیاری چیز لے لی ہے۔ اب دیکھنا، اس کو وہ سب کچھ عطا کروں گا کہ وہ خوش ہو جائے گا، جس کا اس نے کبھی سوچا نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ الانسان علم